أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بحوالہ کتاب کافی ابن عباس سے مروی ہے کہ جو شخص روزانہ ایک مرتبہ یہ دعا پڑھے تو اللہ تعالی خداوند تعالی اس کے واسطے 1000 حسنہ لکھے گا اور 1000 گناہ بخشے گا اور اس کے 1000 درجے بلند فرمائے گا اور اس کے واسطے 1000 آدمیوں کی شفاعت ثابت کرے گا. سبحان من ہو باقی لا یفنا، سبحان من ہو غالم لا ینسا، سبحان من ہو حافظ لا یغفل، سبحان من ہو قیوم لا ینام، سبحان من ہو قائم لا یسہو، سبحان من ہو ملک لا یرام، سبحان من ہو عزیز لا یزام، سبحان من ہو بصیر لا یرتاب، سبحان من ہو واسع لا یکلف، سبحان من ہو محتجب لا یرا. وصلی اللہ علی خیر خلقه محمد وآلہ وآلہ الطیبین الطاہرین وسلم تسلیما. اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم.